ये भी हमको मुसलमानों की 40 लाख लड़कियां चाहिए होगी। तब मुस्लिम युवती के साथ शादी करेगा तो अखिल भारत हिंदू युवा मोर्चा के किसी भी जिला कार्यालय पर जाकर के 2.5 लाख का चेक मेरे साथ चीट किया है, शादी के झांसा देके मुझे फंसा लिया है। लुबना धर्म परिवर्तन करके आरोही बन चुकी है और कुछ दिन पहले ही आर्य समाज मंदिर में एक हिंदू युवक से शादी कर ली। अगर हमने मुसलमानों को कमजोर करना है तो सबसे पहले हमें उनकी लड़कियों पे टारगेट करना होगा। जहाँ हम उनकी लड़कियों पे टारगेट करेंगे अपने आप ही साले कमजोर हो जाएंगे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप तमाम सामईन व नाज़रीन खैरियत से होंगे। आज हम एक बहुत ही अहम और हसास मौजू पे गुफ्तगू करने जा रहे हैं, लिहाजा मेरी आप तमाम सामईन व नाज़रीन से अदमन गुजारिश है कि मुकम्मल वीडियो को ज़रूर देखें। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे उसका टाइटल है भगवा लव ट्रैप। ये भगवा लव ट्रैप क्या होता है और इसमें किस तरह से हमारे मुसलमान बच्चियों को अपने ज़द में फंसा करके उसे प्यार का झांसा दिला करके उससे बेजा झूठी और सच्चे वादे करके उनसे शादी की जाती है और बिल आखिर फिर उसे मौत के घाट उतार दिया जाता है। ये एक वक्त की बहुत ही अहम और नज़ाकत की बात है और ये एक सख्त ज़रूरत थी वक्त की, और मुझे बहुत ही ज़्यादा रिकमेंडेशन इस चीज़ के लिए आ रही थी और बहुत सारे लोगों का तकाज़ा था कि आप इस पे मुफस्सल रोशनी डालिए, लिहाजा मैं आपके सामने हाजिर हो चुका हूँ। अब मैं इन तमाम चीज़ों पे एक एक करके गुफ्तगू करूँगा कि ये भगवा लव ट्रैप क्या होता है, इसे लोग किस तरह से अंजाम देते हैं और इसका नतीजा क्या होता है, और हमें अपने बच्चों और बच्चियों को इसके ज़द से किस तरह से बचाना है। सबसे पहले मैं आपसे भगवा लव ट्रैप के बारे में कुछ मुख्तसर सी बात कर लूँ। ये एक जाल है जिसमें हमारे बच्चियों को फंसाया जाता है, उनसे वादे किए जाते हैं शादी का। एक पूरी प्रक्रिया है जिसमें सबसे पहले वो अननोन नंबर से फ़ोन करते हैं और पहले अपना इस्लामी नाम बताते हैं, हालांकि वो गैर मुस्लिम होते हैं। अगर कोई लड़की फ़ोन रिसीव करती है तो वो सलाम से अपने बात का आगाज़ करते हैं और फिर 1-2 मिनट इस तरह से बात करते हैं कि एक मानो कि बहुत कोई बेहतरीन आलिम या कोई बहुत बेहतरीन बुजुर्ग इंसान बात कर रहे हो, बहुत शरीफुन नफ्स इंसान बात कर रहे हो। जब वो बात करके अपने सामने वाले को मुतासिर कर लेते हैं, उसके बाद फिर वो अपने बाकी चीज़ों का आगाज़ करते हैं। उन्हें बेहतरीन तरीके से ट्रेनिंग दी जाती है, उनको बेहतरीन लखनवी उर्दू सिखाई जाती है, जिसमें वो बात है माशा अल्लाह, सुबहान अल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह, आपके मिजाज कैसे हैं, आप की क्या मसरूफियात हैं, इस तरह की उर्दू का वो इस्तेमाल करते हैं जो कि हम अपने आम ज़ुबान में, बोली चाली में, हम अपने आम गुफ्तगू में इस तरह के बातों का इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो सामने वाली को लगता है कि शायद के बहुत ही महज़्ज़ब किस्म के इंसान होंगे, तो वो बात करना शुरू करती है। फिर जब धीरे धीरे बातचीत बढ़ती है तो जाहिर सी बात है लड़कियों का जो दिल होता है वो बहुत ही नरम होता है, फिर उनसियत बढ़ती है, फिर क़राबत बढ़ती है, दोनों के अंदर क़ुर्बत बहुत ज़्यादा बढ़ती है, तो फिर वो एक दूसरे से मिलने के ख्वाहिशमंद होते हैं। फिर जब मिलते हैं तो अब जाहिर सी बात है कि रिलेशनशिप में आने से पहले या फिर जो मुरवजा जो तरीक़ा है लवर्स का वो कितना बेहुदा और बदतमीज़ी वाला है, इसके बारे में बात करना भी मुनासिब नहीं है कि क्या क्या होता है। फिर वो चीज़ होता है जो कि नहीं होना चाहिए, फिर वो ज़िना के करीब तक पहुंच जाते हैं, और जब एक दफ़ा ज़िना हो जाता है तो फिर आपको बखूबी इस चीज़ का अंदाज़ा है कि लड़की फिर हर हाल में उसी के साथ शादी करना चाहती है। और बात जब बढ़ती है तो फिर वो अव्वल तो इनकार करते हैं शादी करने के लिए ऊपर से, लेकिन अंदर से तो वो तैयार रहते हैं। क्यों? क्योंकि उन्हें सिर्फ उनसे शादी नहीं करनी है बल्कि उन्हें धर्म परिवर्तन भी कराना है। तो फिर वो अब उनको इस्लाम की वो बातें जो इस्लाम के अंदर नहीं है बल्कि इस्लाम के ऊपर इल्ज़ाम है मुसलमानों के ऊपर, वो बातें उनके सामने वो उजागर करते हैं। मसलन वो ये कहते हैं कि इस्लाम के अंदर ये हलाला क्या होता है, या फिर वो ये सवाल कर देते हैं कि ये इस्लाम के अंदर कितनी तंग नज़री है कि मुसलमान लड़के तो जहाँ चाहे घूमे फिरे और लड़कियों को पर्दा के अंदर कैद कर दिया जाता है। मानो कि आपने आधी पॉपुलेशन को घर के अंदर बांध के रख दिया। दुनिया इतनी तरक्की कर रही है और इस्लाम बिल्कुल अभी भी 1400 साल पीछे ही चल रहा है। या फिर ये बात कह देते हैं कि
مسلمانوں کے اندر لڑکیوں کو وہ عزت حاصل نہیں ہے جو کہ ہمارے مذہب کے اندر ہے. دیکھو تمہارے اس میں مسلمان جب چاہے مرد عورتوں کو طلاق دے دے, ان کا کوئی بھی پرسان حال نہیں ہوتا ہے. اور ہمارے مذہب کے اندر دیکھو شادیوں میں جنم جنم کا ساتھ کا وعدہ نبھایا جاتا ہے. اور ہمارے مذہب کے اندر جو ہے کہ لڑکیوں کو دیوی کا روپ مانا جاتا ہے, لکشمی کا روپ مانا جاتا ہے. ایسی ساری نیگیٹیوٹی کو ان کے ذہن میں بٹھا کر کے ان کو اسلام سے نفرت ان کے ذہن میں بٹھا دی جاتی ہے. پھر ایک وقت ایسا آتا ہے کہ وہ اسلام دھرم کو چھوڑ دیتی ہے. اس کے بعد پھر وہ اپنے وواہ بندھن میں آ جاتے ہیں, کچھ عرصے تک رہتے ہیں اور پھر پلاننگ کے مطابق ایک عرصے بعد وہ ان کو چھوڑ دیتے ہیں. سر یہ ہے کہ میں ونے رکشائی کی پتنی ہوں اور یہ لوگ مجھے دہیج کے لیے بہت پرتاڑت کیا ہے ان لوگوں نے مجھے. اور ہم 2009 سے ہم لوگ ساتھ ہیں. اس میں بھی ونے رکشائی نے شادی کرنے کے لیے بہت ٹالا مٹول کیا میرے ساتھ. اور 2010 میں میرا ایبورشن بھی کرایا اس نے. اور میرے کو ہمیشہ مینٹلی ٹارچر, مارنا پیٹنا اور ان نیچرل سیکس کرنا, یہ ساری حرکتیں انہوں نے کری ہے. اب جب میں سب چیزوں سے پریشان ہو گئی اور سب مجھے انہوں نے بہت پریشان کیا ہے سر. وہ ایکچولی میرے کو میرے گھر سے نکلوا دیا. میرے مکان مالک کو بولا کہ ہم تیرے نام سے رپورٹ کر دیں گے. میرے گھر پہ میری مدر کے یہاں بالا گھاٹ جا کر وہاں پر بھی ان لوگوں اس نے بہت ہنگامہ کیا. وہاں پر بھی اس نے مطلب کر رہا ہے کہ تم اندور چھوڑ کے چلے جاؤ ورنہ تمہاری بینڈ بجا دوں گا میں اور تم کو جان سے مار دوں گا اور اب تم اپنا منہ اللہ کو ہی دکھا پاؤ گی. مطلب یہ کیا ہے؟ دس از ناٹ دا وے. کیا کچھ معاملہ ہے؟ ہاں سر, میں جہاں جاب کرتی ہوں وہاں میں اکتوبر میں ایک لڑکے سے ملی تھی جن کا نام گورو کمار ہے. انہوں نے مجھ سے کافی دوستی بڑھائی, دوستی کی اور ہم لوگوں کی دوستی بہت اچھی ہو گئی. انہوں نے دوا ووا مجھے دے دی تھی نشے کی. صبح میں جب ہم اٹھے تو ہم یہ چیز ان کو بولے کہ آپ نے یہ ساری چیزیں کیوں کی. تو بھائی ہم تم کو کھونا نہیں چاہتے ہیں اور جب ہم تم کو فرسٹ ٹائم دیکھے تھے تبھی ہم کو تم سے بہت پیار ہو گیا تھا. ہم بہت تم سے پیار کرتے ہیں اور ہم وعدہ کرتے ہیں کہ ہم تم سے شادی کریں گے, تمہارے ساتھ رہیں گے اگر تم نہیں بولو گی. اگر تم کو ایسا لگتا ہے کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں تو دیکھو یہاں پہ مندر ہے شیو جی کا گھر میں ان کے, لو ہم تمہارا مانگ بھر دیتے ہیں, تم کو منگل سوتر پہنا دیتے ہیں, تم پتنی ہو جاؤ گی میری, تب تو تم کو ڈاؤٹ نہیں نہ رہے گا میرے پیار پہ. تو انہوں نے ویسا کیا کہ میرے مانگ میں سندور بھر دیا, مجھے منگل سوتر پہنا دیا, گلے لگا لیا. میرا نام فردوس بانو ہے. کیا ہوا ہے آپ کے ساتھ, کیا گھٹنا گھٹی ہے؟ میں نے 4 سال پہلے لو میرج کی تھی, ہندو کے ساتھ میں نے شادی کی تھی. تو 3 سال تک میں نے اپنے گھر والوں کو نہیں بتایا. یہ مجھے بہت مارتا تھا, بہت ٹارچر کرتا تھا ہر ایک چیز کے لیے. تو میں بہت برداشت کری. پھر کچھ دن ہوا تو یہ میرے ساتھ مطلب بہت گندی گندی زبردستی کرتا تھا. جب دیکھو تو پیسے مانگتا تھا کہ مجھے پیسے دے. پھر بولنے لگا کہ تو دہیج نہیں لائی ہے, تو جا یہاں سے, تمہارے میں 3 بار بولنے میں طلاق ہو جاتا ہے تو میں تجھے طلاق دیتا ہوں, اب تو یہاں سے نکل جا. مجھے لڑکی نہیں چاہیے تھی, تو نے لڑکی کیوں پیدا کی, ایسا ویسا الٹا سیدھا بولتا تھا. پھر جب دیکھو تب اپنے فرینڈ لوگ کو معاملہ کیا ہے کہ یہ لڑکا 1 نمبر کا فراڈ ہے. میرے ساتھ چیٹ کیا ہے, جہاں شادی کی مجھے پھنسا لیا ہے بس ایسے, کیونکہ میرے پاپا نہیں ہے, بھائی نہیں ہے. اس کے بعد جھوٹے موٹے دلاسا دلا کے ہم تمہارا ساتھ دیں گے, یہ کریں گے, بہانہ سے مجھے نیٹورکنگ مارکیٹنگ کے بہانہ سے مجھے لے گیا اور میرے ساتھ ریلیشن شپ میں رہا اور میری مانگ میں سندور بھی بھر دیا. اب کہتا ہے کہ ہم شادی نہیں کی ہے, مانتا ہے, بولتا ہے کہ تم مسلم ہو اور ہم ہندو, بس ہم مسلم کو یوز کرنے کے لیے ہم لوگ استعمال کرتے ہیں. لڑکا ہندو ہے. اگر آپ کو میری اس بات کا یقین نہ ہو تو آپ یوٹیوب کے اندر یا گوگل کے اندر یا پھر ایکس میں, جو کہ سابقہ ٹویٹر تھا اب اس کا نام ایکس ہو چکا ہے, آپ اس میں #بھگوا لو ٹریپ سرچ کر سکتے ہیں. #بھگوا لو ٹریپ آپ سرچ کریں, آپ کو ہزاروں ویڈیوز مل جائیں گی جس کے اندر مسلم لڑکیاں, بلکہ وہ مسلم لڑکیاں انہیں نہیں کہا جائے گا, وہ مرتد لڑکیاں جنہوں نے کبھی اسلام کو اپنایا ہوا تھا پھر انہوں نے اسلام کو چھوڑ دیا, پھر وہ ریلیشن شپ میں غیر مسلموں کی آئی اور انہوں نے پھر اسلام سے بھی ہاتھ دھویا, پھر انہوں نے شادی کی اور اس کے بعد پھر وہ اس شادی کے بندھن کو بھی توڑ کے مرد کہیں چلے جاتے ہیں. تو وہ لڑکی روتے ہوئے کہتی ہے, بہت ساری ایسی ویڈیوز ہیں بتاتی ہے کہ میرا سب کچھ لوٹ گیا, انہوں نے ہم سے ایسا ایسا وعدہ کیا تھا لیکن شادی کے بعد انہوں نے ہمیں چھوڑ دیا. اور بہت ساری تو ایسی بھی چیزیں ہیں کہ جس میں لڑکیوں کی لاشیں ملتی ہے. تو میری بہنوں سے یہ گزارش ہے اور ان سے یہ سوال ہے کہ آپ کو کیا ملا, آپ اپنے مذہب کو اتنی آسانی کے ساتھ کیسے چھوڑ سکتی ہیں؟ کیا آپ کے نظر میں صرف پیار ہی سب کچھ ہے؟ کیا دنیا میں آنے کا آپ کا یہ مقصد تھا کہ آپ کسی ایک لڑکے کے خاطر اپنی پوری زندگی کو قربان کر دیں گے؟ آپ کو اپنے ماں باپ کا بھی پیار یاد نہیں رہتا ہے, آپ کو اپنے بھائی بہنوں کا بھی پیار یاد نہیں رہتا ہے, آپ کو اپنے
सहेलियों का भी, सखी सहेलियों का भी प्यार याद नहीं रहता है। आप सबको छोड़ करके आप एक गैर इंसान के साथ इस तरह से जिंदगी गुजारने के लिए तैयार हो जाती हैं, और आपके घर का क्या हाल होता है आपको पता है? आपके घर वाले डिप्रेशन में आ जाते हैं। बहुत सारे पेरेंट्स तो सुसाइड कर लेते हैं कि हम समाज में किस तरह से मुंह दिखाएंगे। लेकिन आपको तो कुछ नहीं है, आपको तो बस अपना जीवन साथी चाहिए, आपको मिला और आप घर छोड़ के फरार हो गई। ये बिल्कुल बहुत ही बदतरीन बात है। आप इस तरह से बिल्कुल ना करें। अगर आपके जहन में ऐसा ख्याल भी आ रहा है कि प्यार ही सब कुछ है, तो आप कभी उनके पास जाके बैठे जिनकी शादी प्यार मोहब्बत करके हुई, और उनसे पूछे कि जिंदगी कैसी चल रही है। आपको पता चल जाएगा। दूर के धूल सुहाने, धूल जो है कि दूर से अच्छे लगते हैं, जब वो कपड़े पे पड़ जाए और करीब आ जाए तो वो अच्छे नहीं लगते। प्यार मोहब्बत की बातें बस सुनने में कहने में अच्छी लगती है। जब आप उसे प्रैक्टिकल लाइफ में लाएंगे और उसके बाद आप जब शादी कर लेंगे, उसके बाद फिर जिंदगी बहुत ही बदतरीन गुजरेगी। माँ बाप के कहने पे शादी करें और हंसी खुशी अपनी जिंदगी गुजारें। मेरी पेरेंट्स से भी ये अदबन गुजारिश है कि आप अपने बच्चों की शादी वक्त पे कर दें। हाँ, अगर उन्हें कोई लड़का या कोई लड़की पसंद है तो आप उनसे पूछ लें, क्योंकि पसंद की शादी ये इस्लाम में इसकी इजाजत है कि मर्द या औरत जो भी है वो अपने पसंद की शादी कर सकते हैं। गार्जियन उसको बाई फोर्स किसी के गले ना बांध दे। हाँ, उनसे पूछें। और बच्चों की भी जिम्मेदारी है कि आपको अगर पसंद करना ही है तो ऐसे जगह पे पसंद करें जहाँ पे आपके गार्जियन हंसी खुशी उसे एक्सेप्ट कर सकें। ऐसे जगह आप ना पसंद करें कि उनका गर्दन जो है कि शर्म से झुक जाए। और मेरी दूसरी बात यह है कि हम अपने बच्चों और बच्चियों को इस माया जाल से बचाएंगे किस तरह से। तो इसके लिए बहुत ही सारी तजावीज़ हैं। सबसे पहले तो हमें अपने घर के अंदर दीनी माहौल पैदा करना पड़ेगा। ये सारी चीज़ें इसलिए होती है कि हमारे अंदर दीन की कमी है, इस्लाम की कमी है। हमें इस्लाम की अहमियत और इस्लाम के औकात हमें मालूम ही नहीं है। इस्लाम की क्या तालीमात है हमने बस बचपन में मुख्तसर से कुरान करीम को देख के पढ़ना सीख लिया, कुछ दुआएं हमने सीख ली, नमाज का तरीका सीख लिया, हम सोचे कि हम फारिग हो गए। ऐसी बात नहीं है। इस्लाम मुकम्मल निज़ाम हयात का नाम है। हमारे पैदा होने से लेकर के हमारी मौत तक का एक एक लम्हा, एक एक साथ इस्लाम के मुताबिक गुजरना चाहिए। तो उसके लिए हमें उसकी जानकारी भी होनी ज़रूरी है। हमारे लिए जो आइडियल है और रोल मॉडल है वो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ात अक़दस है और आपके सहाबा किराम है। हम सहाबा किराम की ज़िंदगी को अपने सामने में रखें कि उन्होंने इस्लाम को किस तरह से अपनाया और किस तरह से उन्होंने अपनी ज़िंदगी गुजारी। सहाबियात की ज़िंदगी को अपने सामने में रखें। रोज़ाना घरों के अंदर किताबों की तालीम हो, अहादीस की तालीम हो, और उसके अंदर खुसूसी तौर पर हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की सीरत, हज़रत अम्मी आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की सीरत, हज़रत खदीजतुल कुबरा और जो दूसरी सहाबियात हैं उनकी ज़िंदगी को पढ़ाया जाए और बताया जाए कि किस तरह से उन्होंने अपनी ज़िंदगी गुजारी। किस तरह से जब औरतें दीनदार हुआ करती थी तो उनके बच्चे बड़े बड़े बुजुर्गान दीन बन के दुनिया में आया करते थे और दुनिया में उन्होंने बहुत ही ऊंचा नाम कमाया। और इस तरह से उन्होंने ज़िंदगी गुजारी कि आज भी हम उन्हें याद कर रहे हैं। हमारे जो सल्फ़ सालिहीन हैं, हमारे इमाम मुज्तहिदीन हैं, उनके वालिदैन का, उनके वालिदा का खुसूसी तौर पे अपने बच्चों की तरबियत पे हाथ रहा था कि एक एक वालिदा ऐसी थी कि अपने बच्चों को बगैर वजू के दूध तक नहीं पिलाती थी। 2 रकात नमाज नफल पढ़ती थी, फिर जाकर के दूध पिलाती थी। कुरान करीम का विर्द उनके जुबान पे लगा हुआ रहता था, तब जाकर के बेहतरीन माहौल बनता था। आज जब माँ खुद मोबाइल देखेगी, आसपास में गाली गलौज वाला माहौल होगा और चीख चिल्ला के बात करने का रवैया रहेगा, तो वो असर बच्चों पे पड़ेगा, बच्चियों पे पड़ेगा। फिर वही रवैया आपके बच्चे और बच्चियां इख्तियार करेंगे। बच्चों को मोबाइल की पहुंच से कोसों दूर रखें। इसके लिए अगर आपको खुद भी मोबाइल को तर्क करना हो तो तर्क कर दें। यही उनके ईमान को और उनकी ज़िंदगी को, उनकी इज्जत को बचाने का वाहिद जरिया है। अगर आपको अपने बच्चों को या बच्चियों को पढ़ाई के लिए मोबाइल देने की ज़रूरत पेश आ रही है, अव्वल तो इसकी ज़रूरत 10th तक आती नहीं है, लेकिन फिर भी बिलफर्ज अगर ऐसा है तो आप उन्हें मोबाइल के बदले कंप्यूटर खरीद के दें। इससे 2 फायदे होंगे। पहला फ़ायदा तो ये होगा वो कंप्यूटर चलाना सीख लेंगे, उन्हें कंप्यूटर चलाना आ जाएगा, उनकी एक स्किल डेवलप होगी। दूसरी उसमें बात ये होगी
کہ انہیں ایک بڑا سا اسکرین ملے گا تو آنکھوں پہ بھی جو ایفیکٹ فون میں پڑھنے سے ہوتا ہے وہ ایفیکٹ کم پڑے گا، آنکھوں کی حفاظت رہے گی۔ اور تیسری بات یہ ہوگی کہ وہ یکسوئی کے ساتھ بچے یا بچیاں اس میں پڑھ سکیں گے، اور رات کو سونے سے پہلے اگر موبائل ان کے پاس ہوتا ہے تو وہ موبائل اپنے ساتھ رکھ کر کے رات کو سیریل وغیرہ دیکھے گی، پھر وہ کسی سے بات کریں گی یا کسی سے بات کریں گے، لیکن چونکہ کمپیوٹر ہے تو اسے وہ اپنے ساتھ رات میں لے کر کے سو نہیں سکتے ہیں، تو پھر ہر طرح سے محفوظ رہیں گے اور جو مقصد ہوگا وہ مقصد آپ کو حاصل ہو جائے گا۔ تو اگر آپ کو اپنے بچوں اور بچے کو پڑھانے کے لیے اگر آپ کو ڈیوائس دینا ہے تو آپ کمپیوٹر دیں، وہ آپ کو سستا بھی پڑے گا، موبائل کے کمپیئر وہ آپ کو سستا بھی پڑے گا۔ اور آخری بات، اپنے بچوں پہ چیل سے بھی زیادہ گہری نظر رکھیں اور ان کے ساتھ شفقت اور محبت کے ساتھ پیش آئیں۔ اصل میں ہماری کمی یہیں پہ ہو جاتی ہے کہ ہمارے گارجینز اپنے بچوں کے ساتھ بڑے ہونے کے بعد، جب بچے چھوٹے رہتے تو بہت ہی زیادہ ان کے ساتھ محبت اور شفقت کے ساتھ پیش آتے ہیں، لیکن جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں تو میں نے بارہا بہت سارے بچوں سے یہ باتیں سنی ہیں کہ وہ اپنے والد سے اپنے والدہ سے صحیح طور سے آمنے سامنے سے بات نہیں کر پاتے ہیں۔ یہ بہت غلط بات ہے۔ اگر ہم اپنے بچوں کو محبت نہیں کریں گے اور انہیں اپنا دوست نہیں بنائیں گے تو وہ اپنا دوست کہیں اور جا کے کھوجیں گے، کیونکہ انسان محبت کا پیاسا ہوتا ہے۔ اپنے بچوں کو اپنا دوست بنائیں، اپنا رفیق بنائیں کہ وہ اپنے دل کی ہر بات آپ کو جا کر کے کہہ سکے، کوئی بھی دکھ درد کی بات ہو یا خوشی کی بات ہو وہ آپ سے اس بات کو شیئر کرے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ اسے دوست بنانے کا یہ مطلب ہے کہ وہ آپ کا عدم احترام بھول جائے، ایسا نہیں ہے۔ دوست بنانے کا یہ مطلب ہے کہ آپ ان سے شفقت کے ساتھ، پیار محبت کے ساتھ پیش آئیں، کبھی کبھی سختی بھی کریں، کبھی نرمی سے بھی پیش آئیں، کبھی کبھی سر پہ ہاتھ بھی پھیرے، انہیں اپنے ساتھ بیٹھائیں، ان کے ساتھ وقت گزاریں، ان کو وقت دیں۔ آج گارجینز کے پاس اپنے بچوں کو دینے کے لیے وقت ہی نہیں ہے، آپس میں بیٹھ کر کے دو چار میٹھی بات کرنا ہی نہیں چاہتے، تو اب وہ میٹھی بات کے لیے بچیاں کسی اور کو ہی کھوجیں گی، بچے کسی اور کو ہی کھوجیں گے، گھر پہ محبت نہیں ملے گی تو وہ باہر محبت کھوجیں گے۔ تو ہمیں طے یہ کرنا ہے کہ ہمیں اپنے گھر کے اندر اپنے بچوں بچیوں کو محبت دینی ہے کہ ہم ناجائز محبت اور ناجائز تعلقات کے لیے انہیں باہر کے لیے انہیں آزاد کر دیں۔ اور سب سے آخری بات کہ اپنے بچوں اور بچیوں کی وقت پہ شادی کرا دیں۔ وقت پہ شادی کرا دیں گے تو ان بہت سارے چیزوں سے ہم محفوظ رہ جائیں گے۔ شادیوں کو آسان کریں، سمپل ہو، بغیر جہیز کے، بغیر اتنے زیادہ اخراجات کے، مختصر سا ہو تاکہ معاشرے کے اندر زنا ختم ہو جائے۔ آج زنا 500 روپے میں اور فری میں ہو جاتا ہے، اور شادی کرنے کے لیے بندہ کو سوچنا پڑتا ہے کہ ہم کہاں 4-5 لاکھ روپے پائیں گے جو ہم شادی کریں گے، بوجھ کریں گے۔ اس وجہ سے بندہ جو ہے، لڑکا ہو یا لڑکی، وہ اپنی جسمانی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے وہ زنا کی طرف دوڑتے ہیں۔ یہ بہت ہی تلخ حقیقت ہے ہمارے سماج کی، گارجین اس بات کو مانے یا نہ مانے، لیکن اکثر بچے اور بچیاں غیر شعوری طور پہ زنا کا ارتکاب کر چکے ہوتے ہیں شادی سے پہلے، اور اس کے گناہگار صرف وہ بچے نہیں ہیں، ان کے گارجین ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے سماج کا تانا اور سماج کی باتوں کو لے کر کے انہوں نے اپنے بچوں کو اور اپنے بچیوں کی شادی وقت پہ نہیں کرائی۔ ان کو بس یہ لگا کہ اگر ہم بوجھ نہیں کریں گے تو ہمارے سماج والے کیا کہیں گے، اگر ہم بڑی سی شادی نہیں کریں گے اور اپنے بیٹی کو یہ نہیں دے پائیں گے یا اپنے بچے کو بہترین جگہ پہ شادی نہیں دلا پائیں گے تو ہمارے رشتہ دار ہمیں کیا کہیں گے، بس لوگ کیا کہیں گے، لوگ کیا کہیں گے کے چکر میں ہم اپنے بچوں کی عزت کو گوا بیٹھ رہے ہیں۔ تو پہلے ہمیں ہمارے بچوں کی عزت پیاری ہے یا ہمیں رشتہ داروں کی باتوں کو ہمیں سننا ہے؟ ہمارے گھر کی چیز ہمارے لیے پہلے مقدم ہے۔ قرآن کریم کی آیت ہے، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، کہ اے ایمان والو بچو جہنم کی آگ سے اور اپنے اہل و عیال کو بچاؤ۔ تو سب سے پہلے ہمیں جہنم کی آگ سے بچنا ہے، اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچانا ہے۔ تو ہمیں ہر وہ چیز جو شریعت کی مخالفت کرتی ہو اسے ہمیں چھوڑنا پڑے گا، اور ہر وہ چیز جو شریعت میں جس کا حکم ہے اسے ہمیں اپنانا پڑے گا۔ شادیوں کو آسانی کے ساتھ کرے، بغیر جہیز کے اور بغیر بڑے بھوج کے مختصر سی شادی کرے، تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی نکاح کرنا آسان ہو، زنا ختم ہوگا۔ اسی طرح سے وقت پہ شادی ہوگی تو زنا اپنے آپ ختم ہو جائے گی، اور باقی جو دوسری چیزیں ہیں، جو بچے کسی کے ساتھ بھاگ جاتے ہیں، جو بچیاں کسی کے ساتھ بھاگ جاتی ہیں، یہ ساری چیزیں خود بخود ختم ہو جائے گی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ان تمام باتوں پہ سب سے پہلے مجھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور پھر ہم تمام لوگوں کو ان باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں نے جو باتیں کہیں اگر کسی کو برا لگا ہو اور کسی کو
میرے باتوں سے دل میں ٹھیس پہنچی ہو تو آپ مجھے اپنا چھوٹا سا بھائی سمجھ کے، چھوٹا سا بیٹا سمجھ کے آپ مجھے معاف کر دیں. اور آپ کو یہ پوری رپورٹ اگر پسند آئی ہو اور آپ کو ایسا لگ رہا ہو کہ یہ باتیں اگر کوئی اور بھی سنیں گے تو ان کو بھی فائدہ ہوگا تو آپ ان باتوں کو دوسروں تک بھی شیئر کریں. اب آپ مجھے دیجیے اجازت. میں آپ کا میزبان محمد نصر امام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.